ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے اور ہند میں آج پریشان بہت ہے ہم سب ہند میں آج پریشان بہت ہے ہم سب ہند میں آج پریشان بہت ہے ہم سب کرم بگڑی بنانے والے اور اس کلام کا آخری شعر اور بہت ہی خوبصورت شعر ہے ماشاءاللہ عاشق رسول تو خاموش بیٹھ ہی نہیں سکتا ہے نا شعر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمانے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے اور غمزدوں بے قصوں بیواؤں یتیموں خوش ہو غمزدوں بے قصوں زندہ آباد زندہ آباد ماشاءاللہ اپنی انجمن کا نام لے لو انجمن گلشن مدینہ بہاؤالدین پور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ اللہ یا رسول اللہ
ماشاءاللہ بہت اچھا بھائی انعام تو آپ سب کو ملنا چاہیے کہ آپ سب نعرہ لگا رہے ہیں ماشاءاللہ لان کر دیا جائے جتنے لوگوں نے دیا وہ واپس لے جائیں ایسا کہیے مت کر بھی سکتے ہیں اعظم گڑھ ہنگا گھر اچھا میں ناتے پاک کے دو تین شعر اور پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرما لیں نوازی شاہ جو سجاتے ہیں نبی کا جلسہ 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 ان کے گھر اور دکانوں میں بھی برکت سجاتے ہیں نبی کا جلسہ ان کے گھر اور دکانوں میں بھی برکت ہوگی کہ جو سجاتے سرکار دو عالم کی عنایت ہوگی ان سے لرزے گی گردش دورا جن پہ سرکار دو عالم کی عنایت شیرہ پہنچا رہا ہوں دعا کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں کہ جام کوثر کا پلائیں گے نبی جام کوثر کا پلائیں گے نبی تم نہ گھبراؤ اے گنہگاروں میرے سرکار کے صدقے میں ہی جنت ہوگی اور بھائی نے نعرہ لگایا خواجہ کا ہندوستان تمہیں ایک شعر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرما لیں غوث و خواجہ رضا کا شیدا کہنا بھائی سبحان اللہ غوث و خواجہ رضا کا شیدا ہوں
اب نہیں دور ہے وہ دنیا رو اب نہیں دور ہے وہ دنیا رو کہ پوری دنیا پہ مسلمان کی حکومت ہو آمین آمین یا رب العالمین سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اب نہیں دور ہے وہ دن یاروں کہ ساری دنیا پہ مسلمان کی حکومت ہوگی آپ حضرات اگر اجازت دیں تو ناتے پاک صرف دو تین شعر پہنچا دو اجازت ہے بھائی پڑھے موعظہ میں درود شریف اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم مشہور زمانہ کلام ہے اس کو میں پڑھ رہا ہوں ملاحظہ فرما لیں حال دل کس کو سنائے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے اور میں غلام مصطفیٰ شام کے بازار میں
کے ہوتے ہوئے چھین لے کوئی بدائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے اور آخر شعر بجھا رہا ہوں ملاحظہ فرمالے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے اور میرا مرنا میرا جینا بس اسی چوکھٹ سے ہے میرا مرنا میرا جینا بس اسی چوکھٹ سے ہے میرے سرکار کی طرف کوئی فرمائش شہر مدینہ زندہ باد زندہ باد